عادل پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کاروائی عمل میں لائی گئی جس کے نتیجے میں ملزم علی رضا کو 1250 گرام چرس سمیت گرفتار کر لیا گیا ہے۔ سٹی پولیس نے ملزم ریاض کو 550 گرام چرس سمیت گرفتار کر لیا ہے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں حاصل پور سے، جہاں پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کاروائی عمل میں لائی گئی ہے۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں یوسف تھیم سے۔ جی یوسف تھیم، بتائیے گا کاروائی کہاں عمل میں لائی گئی؟ جی بالکل، دیکھیے بہاوت پور مسلسل فروش کے اعداد پر سرکل حاصل پور پولیس کی جانب سے منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا گیا ہے، جس میں حاصل پور تھانہ سٹی اور تھانہ قائم پور پولیس کے علاوہ ایلیٹ فورس و دیگر جو سیکورٹی ایجنسی کے اہلکاروں نے حصہ لیا ہے۔ کریک ڈاؤن کے دوران قائم پور پولیس نے ملزم علی رضا کو 1200 گرام چرس، جبکہ تھانہ سٹی پولیس نے ملزم ریاض کو 550 گرام چرس سمیت گرفتار کر لیا ہے۔ دونوں ملزمان کے خلاف زیر دفعہ 9C اور 9B کے تحت الگ الگ دو مقدمات بھی درج کر لیے گئے ہیں۔ تاہم اس حوالے سے سٹی کا کہنا ہے کہ منشیات فروشوں کے خلاف ڈی پی او بہاول پور مسلسل فروش کی ہدایت پر بلا امتیاز کریک ڈاؤن جاری ہے، اور آخری منشیات فروش کے خاتمے تک جو ہے یہ کریک ڈاؤن جاری رکھا جائے گا۔